نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم ارزقنا إخلاص إلهي آمين. 18 پارا سورۃ الفرقان لیسن نمبر 185 آیت 1-20 انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا. ولم يتخذ اتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وخلق خا پر پڑھیں گے قاف پر پڑھیں گے اور کاف کو باریک پڑھیں گے. شیء ان اس یا کو کیسے ادا کریں گے؟ اس کا مخرج کیا ہے؟ شیء ان کی یا کا وسط اللسان. ٹھیک ہے. فقدره قاف کا قلقلہ اور تقدیرا دونوں میں فرق ہے. ٹھیک ہے. قلقلہ میں پھر سے پڑھیے. وخلق وخلق كل شيء فقدره تقديرا. گڈ احسنتم. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا
ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفكٌ افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض يعلم السر في السماوات والأرض يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق جی وقالو مالی یہ مالی پورا ایک ورڈ نہیں ہے ماں الگ ہے لہذا الگ ہے ٹھیک ہے تو اس کو غور سے اچھی طرح سے پڑھنا ہے وقالو مالی ہذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الاسواق لولا أنزل إليه
فيه ملك فيكون معه نذيرا. كنز أو تكون له جنة أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. تتبعون إلا رجلا مسحورا. إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا. فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء أجعل لك خيرا من ذلك. جعل لك خيرا من ذلك جنات. جعل لك خيرا من ذلك جنات. جنات تجري من تحتها الأنهار. جنات تجري من تحتها الأنهار. ويجعل لك قصورا. ويجعل لك قصورا. ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة. بل كذبوا بالساعة. وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. وأعتدنا لمن
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها سمعوا لها تغيظا وزفيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا مكانا ضيقا مقرنين دعوا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا دعوا هنالك ثبورا دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون
يكن. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسؤولا. كان على ربك وعدا مسؤولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول. فيقول أأنتم أضللتم عبادي. فيقول أأنتم أضللتم عبادي. أضللتم عبادي. أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ أم هم ضلوا السبيل؟ أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ. أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر. ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر.
مَتَّعْتَهُمْ وَآبَاءَهُمْ حَتَّى نَسُوا الذِّكْرَ حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا جی حتى نسوا الذكر پر وقف کریں گے تو را کو کیسے پڑھیں گے وجہ کیا ہے گڈ را ساکن اس سے بھی پہلے ساکن اور اس سے پہلے زیر ہے گڈ ملا کے پڑھیں گے تو را کو پر پڑھیں گے اور وجہ کیا ہو جائے گی را پر صبر ہے ٹھیک ہے یم بغی لنا ان نتخذ یہاں پہ میں نے وقف کروایا تھا یہاں پر آپ اس کو ساکن کریں گے کچھ ایک دو آوازیں آئی تھی زبر کو پڑھ لیا تھا ٹھیک ہے اس کو نشان لگائیے اس آیت کو دوبارہ سے پڑھ کے سنائیں گے آپ قالو سے بارك الله فيكم فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا فَقَدْ كَذَّبُوكُمْ بِمَا تَقُولُونَ فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا وَلَا نَصْرًا فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا وَلَا نَصْرًا صَرْفًا وَلَا نَصْرًا وَمَن يَظْلِم مِّنكُم نُّذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا وَمَن يَظْلِم مِّنكُم نُّذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا وَمَن يَظْلِم مِّنكُم نذقه عذابا كبيرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق إلا
إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وكان ربك بصيرا. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. أتصبرون. وكان ربك بصيرا. کو دونوں طرح سے پڑھ سکتے ہیں. اتصبرون, کیا تم صبر کرو گے, کیا تم صبر کرتے ہو. اس کو آپ علیحدہ سے بھی پڑھ سکتے ہیں اور پچھلے حصے سے ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دونوں وقوف میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اچھا, آیت نمبر 10 میں دیکھیے, آپ کو میں نے پاز لگایا تھا من ذالک, اور پھر میں نے آپ کو جعل لک خیرن سے اعادہ کروایا تھا. اگر تو آپ تبارک الذی سے جنات تک وقف لے جا سکتے ہیں تو یہاں تک پراپر سوٹیبل وقف ہے. ٹھیک ہے, اور پھر جنا سے اعادہ کر کے اور جو پازز آپ کو لگائے ہیں وہ آپ مینٹین کریں. اور آیت نمبر 13 میں بھی اگر اس آیت کو پورا ایک ساتھ پڑھ سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, نہیں تو پھر دعاؤں پر ہی آپ وقف کریں گے اور آپ وہیں سے اعادہ کریں گے. ٹھیک ہے, اچھا مجھے بتائیے گا آیت نمبر 10 میں ہی وَيَجْعَلَّكَ قُصُورًا. وَيَجْعَلَّكَ لام ساکن کے بعد لام متحرک ہے, کون سا قاعدہ ہے؟ ادغام. کون کون سا؟ ادغام تام, گڈ. ادغام مثلین, ٹھیک ہے. کون سے دو حروف ہیں جو ایک ہی مخرج اور ان کی صفات بھی ایک ہی ہیں؟ لام. ٹھیک ہے, گڈ. اچھا, قصور و قوف, یہاں پر اس کا قلقلہ کا کون سا درجہ ہوگا؟ چوتھا درجہ ہوگا. ٹھیک ہے, آیت نمبر 12 میں دیکھیے, سوری, اذا رأتهم من مكان. اذا رأتهم, ہم پر کیا ہوگا؟ ادغام شفوی, ادغام تام, ادغام مثلین, گڈ. کون سے درجے کا غنہ ہے؟ من مکان پر کیا ہوگا؟ ادغام مع الغنہ, ادغام مختلف فی. ٹھیک ہے, ادغام مختلف فی اور ادغام متقارب. ٹھیک ہے, کلیئر ہے. اچھا, مکانم پر کیا ہوگا؟ اقلاب کب ہوتا ہے؟ گڈ, نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با جائے. ٹھیک ہے, اس کی مقدار کیا ہے؟ ٹو کاؤنٹس. اچھا, مم مکان پر بھی کون سے درجے کا غنہ ہوگا؟ مم مکان پہ. مکانم بعید پر تیسرے درجے. ٹھیک ہے, تو ساؤنڈ بھی ڈفرینٹ ہوگی. ٹھیک ہے نا, رعت ہم اور مم مکان, اس کی ساؤنڈ سیم ہے. اور مکان بعید, اس میں آپ کو کیا کرنا ہے؟ پلٹنا ہے, اقلاب کرنا ہے. کس کو کس میں بدلنا ہے؟ نون کی آواز کو میم میں پلٹنا ہے یا بدلنا ہے. ٹھیک ہے, بعیدن پر کیا ہوگا؟ اقفا ہوگا, کون سا؟ باریک اقفا ہوگا. اس کی مقدار کیا ہے؟ ٹو کاؤنٹس. اور کون سے درجے کا ہے؟ تیسرے. ٹھیک ہے, تو اب یہاں پر کتنے غنہ آ گئے؟ رعت ہم ایک, مم مکان دو, مکان بعید تین, بعیدن چار. پڑھ کے بتا دیں گے مجھے. ٹھیک ہے, اچھا ایک اور بھی, تغیوون و زفیرون. تغیو, ہاں تغیوون, یہ والا ایکسنٹ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے. غیو, ہاں غیو سے بھی آپ پریکٹس کریں گے تو تغیو آپ کا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, غیو
اگر آپ غین کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں اور غیو کی پریکٹس کریں گے تو تغیو آپ آسانی سے پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد وؤں, تو پھر آپ تغیو وؤں, اس کو آپ تھوڑا سا توڑ کے پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ ایزیلی پڑھ لیں گے. اسی طرح زفیر و زا میں جو سزلنگ ساؤنڈ ہے, سفیر ہے, اس کو اچھے سے واضح کرنا ہے. جی, تغیو وؤں پہ میں آپ سے پوچھ رہی تھی, یہاں پر کون سا قاعدہ ہے؟ ادغام مال غنہ, اور کوئی ادغام نہیں. اور بتائیے کہ اس کا کون سے درجے کا غنہ ہے؟ دوسرے درجے کا. اس کی مقدار کیا ہے؟ ٹو کاؤنٹ. سو جتنے بھی آ رہے ہیں ٹوٹل, ان سب کو ٹو کاؤنٹ سے زیادہ نہیں کھینچنا آپ کو. چلے پڑھیں گے اس آیت کو مل کے, بلند آواز سے پڑھ کے سنائیے. گڈ, ایک بار پھر سے سمیعوا لہا سے پڑھیے. سمیعوا لہا تغیوا وزفیرا. اچھا, اس یا کا مخرج کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے, تو آپ باقاعدہ طور پر لگائیں گے اور آواز کو جاری رکھیں گے کیونکہ یہاں پر مشدد ہے. ٹھیک ہے, تو رخوا بھی اچھی طرح آپ واضح کریں گے. تغوی, ٹھیک ہے, تغیوا تغیو وؤں. ٹھیک ہے, یا کی آواز کو آپ کو جاری رکھنا ہے. پھر اس طرح وؤں, و میں بھی رخوا ہے, غین میں بھی رخوا ہے. ٹھیک ہے, تو تینوں میں رخوا ہے, غین, یا اور و. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد واؤ آ رہا ہے, اس میں بھی رخوا ہے. زا آ رہا ہے, اس میں رخوا ہے, اس میں بھی ہے, فا میں بھی ہے, پھر یا میں بھی ہے. ٹھیک ہے, تو سارے رخوت والے حروف ہیں, ان سب کو اچھے سے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, پھر آخر میں جا کے رو ہے, اس میں توسط ہے. اسی طرح تا, جس سے کلمہ شروع ہو رہا ہے تغیوذن, وہ شدہ ہے. ٹھیک ہے نا, صحیح. جی, اس کے علاوہ مکان ضیقم مقرنین دعو. مکان پر کیا ہوگا؟ کیسا پرخفا ہوگا. ٹھیک ہے, ضیقن, اس یا کا مخرج کیا ہے؟ ٹھیک ہے, اس کو بھی اچھی طرح رخوا کر کے ضیقم. ٹھیک ہے, ضیقم, قو, ٹھیک ہے, قم آپ پڑھیں گے. پھر مقرنین, مقرنین نہیں, قرنین, قوف بھی پر, رو بھی پر, اور رو مشدد ہے. ٹھیک ہے, اس آیت کو بھی پڑھ کے سنا دیں گے. اچھا, وقف دعو پہ کریں گے یا پورا کھینچیں گے؟ دعو پہ کریں گے. چلیے ٹھیک ہے, پڑھیے. مت کو کتنا کھینچیں گے؟ فور کاؤنٹس, زیادہ نہیں. مکانوں پہ کتنا کاؤنٹس کا؟ ٹو. دوئی قم پر کتنی دیر کا غنہ؟ ٹو کاؤنٹس. پڑھیے. گڈ, بارک اللہ فیکم. ان دو آیات کو آپ سیون ٹائمس پڑھیں گی, باقی پورے لیسن کو آپ فائیو ٹائمس پڑھیں گے انشاءاللہ. اچھا, یہ ثبورا پر مارک کر لیجیے, ثبورا نہیں ہے, ثبورا ہے. آگے بھی دو مرتبہ آ رہا ہے اگلی آیت میں بھی. ٹھیک ہے, بارک اللہ فیکم, اللہ آپ سب سے راضی ہو. اللہ تعالیٰ ہمارا پڑھنا پڑھانا قبول فرمائے. الحمدللہ پارا مکمل ہو گیا ہے, دعا کے ساتھ اختتام کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. الہی آمین.